अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नामवर उलमाए कराम के तारीख़ी और ईमान अफरोज़ बयानात सुनने के लिए हमारा चैनल पर विज़िट करें। फ़ी अमानिल्लाह। अपना ख्याल रखिए और हमारे चैनल का भी। अल्लाह के वास्ते मेरी सुनो, ये पैगाम है, ये सबक है कि अल्लाह को राजी करते हुए हम किसी समझौते के कायल नहीं हैं। जान मांगेगा दे देंगे, औलाद मांगेगा, हमारे बेटे कोई अली से ज्यादा, कोई अब्बास से ज्यादा, कोई अब्दुल्ला से ज्यादा, कोई हसन से, कोई कासिम से ज्यादा अजीज हैं। उनके मुकद्दस वजूद क्या हुआ? हजरत इब्ने अब्बास ने ख्वाब देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ लाए, रंग उड़ा हुआ, मट्टी पड़ी हुई, हाथ में बोतल, उसमें खून है। आपने कहा, अर्ज की या रसूल अल्लाह खैरियत तो है, क्या माजरा है? आपने फरमाया, आंखों में आंसू थे, आपने फरमाया हुसैन का कत्ल देख के आ रहा हूं, और ये बोतल है जिसमें हुसैन का, उसकी औलाद का और उसके साथियों का खून है। मैं क़यामत के दिन खुद मुद्दई बन के पेश होऊंगा। हाँ, आज पता चलेगा हुकूमत का क्या भाव है, अब खुरासान की गवर्नरी की क्या कीमत है, कूफे के तख्त की क्या कीमत है। जब अल्लाह का नबी मुद्दई बन के आएगा, एक हाथ में कासिम को पकड़ा होगा, एक तरफ से मासूम अब्दुल्ला को उंगली में पकड़ा होगा, दाएं तरफ से अबू बकर लटका होगा, और इधर औन होगा, इधर अब्दुल्ला होगा, इधर अब्बास होगा, इधर हुसैन होगा, इधर यजीद होगा, और उसका लश्कर होगा, इब्ने ज़ियाद होगा। आज कोई बच के जाएगा कहां? ये क्या पैगाम है? जालिम के साथी ना बनो, जुल्म न करो, ना फरमानी ना करो, चाहे जान चली जाए। एक वकील जब कातिल का केस ले लेता है, तैयार हो जाए क़यामत के दिन इन्हीं लोगों के साथ खड़ा होने के लिए। एक वकील जब जालिम और जमीन दबाने वाले और खुलेआम किसी की बेटी की इज्जत को तार तार कर देने वाले का केस ले लेता है, जमीन दबा ली, कहता है मेरी जमीन में मेरी बचवाओ, कत्ल करके आ रहा है, कहता है मेरा कत्ल बचवाओ, वो कहता है 1 लाख लूंगा, निकाल के पार कर दूंगा, वो कहता है जितना मर्जी ले लो। क्या ख्याल है, ये वकील इब्ने ज़ियाद के साथ नहीं खड़ा होगा क़यामत के दिन? वकील इब्ने ज़ियाद के साथ नहीं खड़ा होगा क़यामत के दिन? मेरे भाइयों, मैं एक मिसाल दे रहा हूं। आज सारा तबका जुल्म से भरा हुआ है। जालिम ना बनो, जो ये गाने की केसें बेच रहे और नंगी फिल्मों के इश्तिहार लगा के बैठे हुए और सारी नस्ल को गुमराह करके घर में पैसे ले जा रहे, और हिंदुस्तान से लड़ाई और हिंदी फिल्में घरों में देखी जा रही, ये इनके भी जुल्म की कोई इंतहा नहीं है। ये भी बड़े जालिम, सूद पे पैसा देने वाला वो भी वही जालिम, और मेरे भाइयों नाच और गाने की महफिलें सजाने वाला वो भी वैसा ही जालिम, औरतों को सरे बाजार नचवाने वाला वो भी वैसा ही जालिम। अपने मेरे भाइयों नाजायज तरीकों से, झूठ से, रिश्वत से, बदयानती से, खयानत से, नापतोल की कमी से और चीजों की खोट से और मीटर की बजाय गज के जरिए से कपड़ा नापने से जो बाजारों में हो रहा है, ना आप अंधे हैं, मैं बाजार में तो बहुत कम जाता हूं, लेकिन मुझे बाजार वाले आके बताते तो हैं, मीटर को दिखाते हैं, गज होता है, कपड़ा फैसलाबाद का होता है, मोहर कराची की होती है, दिखाते कुछ और हैं, देते कुछ और हैं। ये सूद के बाजार, ये झूठ के बाजार, ये जुए के बाजार, ये सब इब्ने ज़ियाद के साथ खड़ा होने का सामान किया जा रहा है। मजलूम होके मर जाओ, हुसैन के साथ खड़े किए जाओगे। मजलूम होना कामयाबी है, जालिम बनना हलाकत है, बर्बादी है, तबाही है। कोई भाई वकील बैठा हो तो नाराज ना हो, एक होते उन्वान आ गया, आज का ताजर भी वैसा ही जालिम है। मैं अपनी बिरादरी कहता हूँ, आज का जिम्मेदार भी जालिम है, आज का हुक्मरान भी जालिम है, आज की पुलिस भी जालिम, हुकूमत भी जालिम, फौज भी जालिम, ये हमारे रेड़ी वाला आज का मजदूर जालिम है। ये भी रेड़ी के ऊपर बैठा गाने सुन रहा होता है, रेड़ी पे बैठा गाने सुन रहा होता, कुरान नहीं सुनता। आज का रेड़ी वाला जालिम, आज के दफ्तर में बैठा हुआ जालिम, इन्हें कुरान के नगमे भूल गए, जिन्हें हिंदुस्तानी और पाकिस्तानी सुर ताल में नशा आए। मेरे मोहतरम भाई और दोस्तों, ये हुसैन के मानने वाले नहीं कहला सकते, ये अल्लाह के नबी के मानने वाले नहीं कहला सकते। मैं थोड़ा सा जज्बात में सख्त अल्फाज बोल रहा हूँ, मैं साथ साथ इसलिए माफी भी मांग रहा हूँ। क्या कर आदमी तंग आके कभी तो बहक जाता है, जुनून में बक रहा हूँ क्या क्या, पता नहीं मैं क्या क्या बक रहा हूँ, काश कोई समझे ज़बान मेरी। अब तो सुबह उठ के दुकान जाते, दुकान से घर आ गए, हमें 32 साल हो धक्के खाते हुए, सिर्फ इस उम्मीद पर या अल्लाह कभी तो बाहर आए,
اپنی محنت کو ٹوٹتا دیکھ کر ہر کوئی دیوانہ ہو جاتا. ہماری 15 ایکڑ کپاس خراب ہوئی, صرف 15 ایکڑ صرف. اور میرا بھائی صبح سے شام تک اس نے کسی سے بات نہیں کی تھی. وہ کیا ہوا؟ 15 ایکڑ کی کیا اوقات ہے؟ 1 1.5 لاکھ کی فصل خراب ہو گئی, سے کیا ہو گیا؟ محنت کے ٹوٹنے پر ہر کوئی دیوانہ ہو جاتا. میں نے نہ کوئی ذمہ دار رکھ لیا, نہ تجارت کی, نہ کاروبار کیا. 32 سال ہو گئے اسی دشت میں پھرتے ہوئے, لوگوں کے دروازوں پر دستک دیتے ہوئے. بیوی چھوڑی, بچے چھوڑے, گھر چھوڑا. اس لیے چھوڑا کہ شاید باہر ہم بھی دیکھ لیں. تو جب نہیں کچھ نظر آتا تو پھر آدمی ایک وقت پر آتا ہے, پاگل ہو جاتا ہے, دیوانہ ہو جاتا ہے. تو آپ مجھے آج سارے معاف کرنا, میں دیوانگی میں بول رہا ہوں, پاگل پن میں بول رہا ہوں. محرم ہو, حسین کی یاد ہو, اور اس کے تڑپتے لاشیں آنکھوں کے سامنے ہو, اس کی آنکھوں کے سامنے کٹتی تڑپتی نظر آ رہی ہو, اور پھر فیصلہ آباد میں نوجوان ناچ رہے ہوں, گا رہے ہوں, شرابیں پی رہے ہوں, زنا کر رہے ہوں, کاروباری جھوٹ بول رہے ہوں, ناپ تول میں کمی کر رہے ہوں, عورتیں بے پردہ پھر رہی ہوں. دلہا کو ٹائی پہنائی جاتی, کوٹ پہنایا جاتا ہے, پینٹ پہنائی جاتی, شیو کروائی جاتی. جو داڑھی رکھ لے مائیں کہتی ہیں تجھے لڑکی کون دے, تیری شادی کیسے ہو؟ کیا ظلم ہے؟ صرف امریکہ ظالم نہیں ہے, گلستان کالونی والے بھی ظالم ہیں. صرف ہماری حکومت ظالم نہیں ہے, ہمارے میں بھی ظالم, ہماری حکومت بھی ظالم, ہمارے تاجر بھی ظالم, ہمارے ذمہ دار بھی ظالم, ہماری عورتیں بھی ظالم, ہمارے مرد بھی ظالم. ہاں, استثناء تو ہر جگہ ہے. کچھ لوگ ہیں جن کی برکت سے چھت قائم ہے آسمان کی, دھرتی کا فرش بچھا ہوا ہے, لیل و نہار کی گردش ہے. وہ بھی اٹھ جاتے تو شاید قیامت کب کی آ چکی ہوتی. میں سب کو نہیں کہہ رہا ہوں, ہے اللہ کے بندے اور بندیاں جن کی برکت سے جہان قائم ہے, لیکن ہم تو اس میں سے نہیں ہیں. تو آج تو توبہ کرو, اتنی نفرت تو دکھاؤ ہم کو. اللہ کے سامنے مسجدوں کو بھرو, اتنا مجمع ہر نماز میں لے کر آؤ, اتنے نمازی ہر نماز میں لے کر آؤ, اور اپنی دعاؤں کو بڑھاؤ, اپنی توبہ کو بڑھاؤ, اپنی عورتوں کے پاؤں پکڑو. یہ گانے والوں کے پاؤں بس کرو, خدا کے واسطے بس کرو, ہمیں مت برباد کرو. یہ سمجھاؤ جا کر, میں جلسے جلوسوں کے حق میں نہیں ہوں. اپنے خلاف جلسہ کرو, اپنے خلاف جلوس کرو. یہ جلسے جلوسوں سے اللہ فیصلے نہیں بدلتا, اللہ توبہ سے فیصلے بدلتا ہے. اللہ اس کے دربار میں رونے دھونے سے فیصلے بدلتا ہے. توبہ ہم کریں نہیں, سارے فیصلہ باد میں جلوس نکل جائے, اس سے کیا ہوگا؟ توبہ کرو, توبہ اللہ کے واسطے. دکاندار جھوٹ سے باز آئیں, ناپ تول کی کمی سے باز آئیں, داڑیاں منڈانے سے توبہ کرو, یہ پتلونوں کو آگ لگا دو. اتنی تو نفرت کا اظہار کرو کہ اللہ ہم آ رہے ہیں تیری طرف, ہمیں اپنا بنا لے, ہم تیرے نبی کی غلامی میں مرنا چاہتے ہیں. حر کی طرح موقع ہے. اللہ نے حر کو اس کے نام کے مطابق آزادی دی. سبحان اللہ. حر بن یزید جب اس نے دیکھا کہ واقعی حملہ ہونے لگا تو عمر سے کہنے لگا, کیا تو واقعی آل رسول کو قتل کرے گا؟ کہنے لگا بالکل قتل کروں گا. کہنے لگا اللہ کی قسم, میں نے کبھی ایسا نہ سوچا تھا کہ معاملہ یہاں تک پہنچے گا. اور گھوڑا دوڑاتا ہوا آ کر حضرت حسین کے قدموں میں گرے گا اور اگر معافی مانگنے لگا, مجھے معاف کر دیں, مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ کچھ ہوگا. آج میں جان کا نذرانہ پیش کر کے اپنے داغ کو دھوں گا. تو موقع ہے, ہمیں موت نہیں آئی. اللہ کے واسطے توبہ کرو, گھڑی تیزی سے آگے جا رہی ہے, اور میں اس سے زیادہ کہ کچھ کہہ نہیں سکتا. اور میں ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتا ہوں, مجھے اللہ کے واسطے معاف کر. یہ اندر والے, یہ باہر والے, یہ اوپر والے, باہر سڑکوں پر بیٹھنے والے, اللہ کے واسطے مجھے معاف کر دو. میں نے جذبات میں ایسے کلمات کہے ہیں جو مسلمان کے ممکن ہے کسی بھائی کو ٹھیس پہنچے, آپ کی شان کے منافی ہوں, مناسب نہ ہوں. لیکن بھائیو, دیوانے پر کوئی نہیں غصے ہوا کرتا. آج تھوڑی دیر کے مجھے دیوانہ سمجھ لو کہ صدموں نے پاگل کر دیا ہے. ہر آدمی محنت کو ٹوٹتا دیکھ کر, بچے کا کھلونا توڑ دو وہ رونے لگ جاتا. وہ کچا گھر بناتا ہے. آپ تو اب شہری لوگ ہیں, ہم تو دیہاتی لوگ ہیں. ہمارا تو بچپن بھی دیہات میں گزرا. ہم وہ مٹی کے گھر بناتے تھے پاؤں ڈال کر, اسے کوئی توڑ دیتا تھا تو ہم اس میں رونے لگے. میرا گھر توڑ دیا. چور کا ہاتھ کٹا تھا اور اللہ کے نبی کے آنسو تھمنے کو نہیں آتا.
کتنی معصوم گردنیں کٹ رہی، آج وہ ہمارے اندر ہوتا اس کا کیا حال ہوتا۔ تو بھائیو، محنت کے ٹوٹنے پر ہر آدمی دیوانہ ہو ہی جایا کرتا ہے، اس لیے میں آ کر میں پھر معافی مانگتا ہوں آپ سب سے، مجھے اللہ کے واسطے معاف کرنا۔ کوئی میری بات دل کو لگ گئی ہو تو لے لینا، پسند نہ آئی ہو تو میں تو ممبر پہ بیٹھ کے معافی مانگ رہا ہوں، کھلا معافی مانگ رہا ہوں۔ ممکن ہے کسی بھائی کو تکلیف ہوئی ہو اور اس نے برا منایا ہو، تو اللہ کے واسطے مبارک گھڑی ہے، نماز پڑھنے لگے ہیں، مجھے معاف کر دینا، اللہ بھی آپ کو معاف کرے گا، اور کچھ نہیں ہوتا تو یہاں سے توبہ کر کے اٹھو۔